अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की एपिसोड 17 और बेनज़ीर भुट्टो पार्ट 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ये कहानी है मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वजीर आज़म की। एक ख्वाब था जमहूरियत का, मगर हकीकत थी साजिशों का जाल। आप ये वीडियो देखते हुए यूं महसूस करेंगे जैसे आप हॉलीवुड की फिल्म देख रहे हों। ये कहानी है शर्मनाक इल्जामात और साजिशों की ऐसी इलेक्शन कैंपेन जहां दोनों तरफ से इतने घटिया इल्जामात अखबारात में बाकायदा इश्तिहार देकर लगाए गए कि अल अमीन अल हफीज। ये कहानी है खुफिया ऑपरेशंस की। यहाँ आपको मालूम होगा ऑपरेशन जलालाबाद क्या था, पाकिस्तान को दुनिया के सामने शर्मिंदा क्यों होना पड़ा और हजारों मुजाहिदीन की मौत का असल जिम्मेदार कौन था। ये कहानी है ऑपरेशन मिडनाइट जैकाल की। यहाँ पहली बार ISI को अवामी सतह पर शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा और इस नाकाम ऑपरेशन के बाद कौन इबरत का निशान बना। ये कहानी है सियासतदानों की, जर्नैलों की और इन नजर न आने वाले साये की जो हर बार जमहूरियत के गिर्द हसार बुन देते हैं। ये कहानी है ऑपरेशन स्वात की। यहाँ कोई फौजी शामिल नहीं था, फिर कार्रवाई कौन कर रहा था। ये कहानी है छांगा मांगा की। यहाँ कभी सियासतदान घने जंगलों में छुपे बैठे थे और कभी पुरखदा पहाड़ों पर, लेकिन आखिर क्यों। ये कहानी है पाकिस्तान की जमहूरियत की, जिसके बारे में ये कहना बिल्कुल बजा होगा, हसरत उन गुंचों पर जो बिन खिले ही मर जा गए। ये कहानी है ऑपरेशन पक्का किला की, जहाँ कुरान पाक सर पर उठाए मासूम बच्चों और औरतों को हलाक किया गया। ये कहानी है सिखों को लिस्टें फराहम करने की। ये लिस्टें बेनज़ीर भुट्टो ने फराहम की थी या वजीर खारजा इक़्तिदार असर ने, या ये सारी बात ही झूठ का पलंदा थी। ये कहानी है जब बेनज़ीर भुट्टो को सिक्योरिटी रिस्क करार दिया गया और जब उन्हें एटमी प्लांट के दौरे से रोक दिया गया। ये वक्त था जब ऑपरेशन पक्का किला बेनज़ीर की हुकूमत के ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ। इन नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल कड़वा सच को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि ये इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। पीपल्स पार्टी की चेयरमैन बेनज़ीर भुट्टो एक मुआरका तो जीत चुकी थी, लेकिन अभी सूबाई असम्बली के इलेक्शन होना थे। IJI यानी इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद ने कौमी असम्बली के इलेक्शन में पंजाब से काफ़ी सीटें जीती थी। इसी कैंपेन के दौरान बेनज़ीर ने कहा कि हम किसी पंजाबी को अपना लीडर कैसे मान, और बेनज़ीर जैसी बड़ी लीडर से ऐसे बयान की तवक्को तो नहीं थी। इसी बात को नवाज शरीफ ने पंजाब में अपने इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा बनाया और रातों रात पूरे पंजाब में पोस्टर लग गए कि जाग पंजाबी जाग, तेरी पग नू लग गया दाग। दोनों तरफ से एक दूसरे पर न सिर्फ जलसों में इल्जामात की बौछार हो रही थी, बल्कि अखबारात में बाकायदा इश्तिहार दिए जा रहे थे। IJI के इश्तिहारात में कहा जा रहा था कि आपका मुकाबला आपके दुश्मन से है, और इसके लिए सबूत के लिए बेनज़ीर और नुसरत भुट्टो के बयानात के तराशे अखबारात में दिए गए इश्तिहारों में दिए जा रहे थे। इसमें IJI कह रही थी कि पाकिस्तान के लिए सिर्फ पाकिस्तानी वज़ीर आज़म होगा जो पाकिस्तान के एटमी राज ना बेचे। अमेरिका में यह बयान भी दिया था कि पाकिस्तान को F-16 जहाज ना दिए जाएं। ये भी इश्तिहारों का हिस्सा था। बेनज़ीर और नुसरत भुट्टो के बयान जिनमें वो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के खिलाफ थी, इश्तिहारों में छापे जा रहे थे और ये नारा भी चल रहा था, 9 सितारे भाई भाई बेनज़ीर की शामत आई। जबकि पीपल्स पार्टी भी किसी से कम नहीं थी, वो भी इल्जाम लगा रही थी हेरोइन और दहशतगर्दी से और मंशियात से हासिल होने वाली रकम से मेरे खिलाफ इलेक्शन मुहिम चलाई जा रही है। दोनों तरफ से जिंदा लीडरशिप की बजाय मरने वाले ज़िया और भुट्टो पर तनकीद की जा रही थी। बेनज़ीर जनरल ज़िया पर भारत को एटमी राज बेचने का इल्ज़ाम लगा रही थी, जबकि IJI ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मुल्क दुश्मन और पाकिस्तान के 2 टुकड़े करने का जिम्मेदार करार दिया।
قومی اسمبلی کے الیکشن میں IGI کے بڑے نام محمد خان جنیجو، پیر پگاڑا اپنی سیٹیں ہار چکے تھے اور ایسے ہی بیان دے رہے تھے جیسے 2018 کے الیکشن کے بعد نواز شریف نے لگایا کہ یعنی ہمارا مقابلہ خلائی مخلوق سے ہے۔ غلام مصطفیٰ جتوئی جو IGI کے سربراہ تھے اور تحریک استقلال کے سربراہ اصغر خان بھی اپنے اپنے حلقوں سے الیکشن ہار گئے تھے۔ اب صوبائی الیکشن میں IGI کی طرف سے نواز شریف اور پیپلز پارٹی کی طرف سے بے نظیر ہی دو چہرے تھے جو ایک دوسرے کے سامنے تھے۔ پنجاب میں IGI نے 108 نشستیں حاصل کر کے میدان مار لیا اور پیپلز پارٹی کو 94 سیٹیں ملیں۔ نواز شریف پنجاب کے چیف منسٹر اور بے نظیر پاکستان کی پرائم منسٹر بن گئی۔ صوبہ سرحد یعنی کہ موجودہ KP کے اور بلوچستان کی صوبائی حکومتیں بھی اسلامی جمہوری اتحاد نے بنا لی اور سندھ میں پیپلز پارٹی نے MQM سے اتحاد کر کے صوبائی حکومت بنا لی۔ بے نظیر کو اس وقت کے آرمی چیف مرزا اسلم بیگ نے اپنے گھر بلوا کر چند شرائط منوانے کے بعد وزیر اعظم کے عہدہ پر براجمان ہونے کے لیے گرین سگنل دیا، جن میں سے اہم شرط یہ تھی کہ غلام اسحاق خان کو بے نظیر اسمبلی سے صدر بنوائیں گی اور ان کے مد مقابل اپنا امیدوار نہیں لائیں گی اور صاحبزادہ یعقوب علی خان کو وزیر خارجہ بنایا جائے گا۔ نواز شریف سب سے بڑے صوبے پنجاب کے وزیر اعلیٰ بن چکے تھے اور وہ کہہ چکے تھے کہ بے نظیر صرف اسلام آباد کی وزیر اعظم ہوں گی۔ کہاں لے آئی قسمت ہمیں پھر کہاں سے، یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم جہاں سے۔ 2022 کی تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد عمران خان بھی یہی بات وزیر اعظم شہباز شریف کے بارے میں کہہ رہے تھے۔ بے نظیر بھٹو کو یہ بات معلوم تھی کہ ان کے خلاف خفیہ ہاتھ سرگرم ہے، اس لیے وہ IGI بنانے والے DGISI جنرل حمید گل کو تبدیل کرنا چاہتی تھی اور وہ کسی موقع کی تلاش میں تھی۔ یہ موقع انہیں جلد ہی مل گیا۔ جنرل حمید گل کی قیادت میں کیا گیا آپریشن جلال آباد بری طرح ناکام ہوا۔ آپریشن سے پہلے جنرل حمید گل نے دعوے کیے تھے کہ جنرل ضیاء کو ماننے والے تمام مجاہدین اب میرا کہا مانتے ہیں، میں ہر طرح کی ذمہ داری اٹھانے کو تیار ہوں۔ لیکن جب آپریشن ہوا تو آپریشن میں ہزاروں مجاہدین مارے گئے اور انٹرنیشنل میڈیا میں پاکستان پر افغانستان میں براہ راست مداخلت کے الزامات لگائے گئے۔ کسی چیز کو بنیاد بنا کر بے نظیر نے دیا، حالانکہ مرزا اسلم بیگ اس کی مخالفت کر رہے تھے۔ بے نظیر کے خلاف سازشوں کا سلسلہ تو پہلے سے ہی جاری تھا۔ جنرل کلو کی تعیناتی کے بعد یہ سلسلہ تیز ہو گیا۔ انہی دنوں میں سول انٹیلیجنس کے ادارے انٹیلیجنس بیورو کے سربراہ میجر جنرل مسعود شریف خٹک نے بے نظیر کو کئی ثبوتوں کے ساتھ آپریشن مڈ نائٹ جیکال کے بارے میں بتایا، جن کے مطابق 28 ستمبر 1989 کو راولپنڈی کے ایک گھر میں کچھ افراد جمع تھے، جن میں میزبان ملک ممتاز تھے، ISI کے بریگیڈیئر امتیاز اور رشید بٹی، پیپلز پارٹی کے MNA اور حاجی شبیر گل جو کہ خوشاب سے MNA تھے، ملک نعیم موجود تھے۔ یہاں ملک نعیم خریدار ہیں اور نواز شریف کی نمائندگی کر رہے ہیں اور میجر عامر اور بریگیڈیئر امتیاز سہولت کار ہیں۔ میجر باقی ارکان کو قسمیں اٹھا کر بتا رہے ہیں کہ آرمی مرزا اسلم بیگ حکومت کے خلاف ہیں، عدم اعتماد پیش ہونے کے بعد حکومت جانے والی ہے۔ یہ ریکارڈنگ پیش ہونے پر آرمی چیف مرزا اسلم بیگ دونوں افسران کو بریگیڈیئر امتیاز اور میجر عامر کو نوکری سے برخاست کر دیتے ہیں، جبکہ وزیر اعظم بے نظیر بھٹو ان کے کورٹ مارشل کا ڈیمانڈ کر رہی تھی، لیکن مرزا اسلم بیگ نے کہا کہ کورٹ مارشل کے لیے شہادت ناکافی ہے، لیکن ان کو سزا دینا یا نوکری سے برطرف کرنا میرا ثوابدیدی اختیار ہے، اس لیے ان کو نوکری سے برطرف کر دیا گیا۔ ناظرین، اس ویڈیو میں وعدے کے مطابق ہم آپریشن پکا قلعہ کی تفصیل اور بے نظیر حکومت کی برطرفی کی تفصیل نہیں بتا سکے، کیونکہ پھر ویڈیو بہت زیادہ لمبا ہو جانی تھی، تو اس لیے یہ باتیں ہم آپ کو اگلے ویلاگ میں تفصیل بتائیں گے کہ آپریشن پکا قلعہ کیا تھا
پاکستان میں لوگوں نے اخبار پڑھنا کیوں بند کر دیا؟ سر پر قرآن پاک اٹھائے معصوم بچوں اور عورتوں کا قتل عام کس نے کیا؟ کس نے ان پر فائرنگ کرنے کا حکم دیا؟ اور الیکشن 1990 میں نواز شریف نے بے نظیر پر کون سے 3 الزامات لگائے تھے جو 20 سال بعد واپس اسی پر لگے؟ اور اداکارہ بابرہ شریف اور بلاول ہاؤس کے مالی کا الیکشن 1990 میں کیا کردار تھا؟ یہ سب تفصیلات جاننے کے لیے انتظار کیجیے ہماری اگلی ویڈیو کا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئی معلومات کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔